بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورز. دوستو آپ کو اپنے چینل یوٹیوب ٹیچ پہ خوش آمدید کہتا ہوں. آج ہم ریویو اینڈ ان باکسنگ کرنے جا رہے ہیں. اپنے دراز اپلیکیشن سے منگوائی ہے گلو گن, اسمال گلو گن ہے جو 10 گلو سٹکس کے ساتھ ہم نے منگوائی ہے. یہ تقریباً ہمیں 318 روپے کی ملی ہے اور بہت اچھا پیکج ہمیں مل گیا ہے, بہت اچھے ریٹ پہ مل گیا ہے جو کہ ہمارے پاس موجود ہے. ہم اس کی سب سے پہلے ان باکسنگ کرتے ہیں اور اس کے بعد اس کا ریویو کرتے ہیں. تو چلیے دوستو شروع کرتے ہیں. جی تو ہم سب سے پہلے اس کو اوپن کر لیتے ہیں. یہ ہمارے پاس پیکج ہے اس کا. یہ اس کے اوپر یہ جو اس کا پرائس ہے وہ لکھی گئی ہے. ہم اس کو اوپن کر لیتے ہیں دراز کے اس پیکٹ کو. جی تو یہ ہمارا گلو سٹک, اس کے ساتھ یہ اس کا کمپنی کی طرف سے شاید دیا گیا ہے کہ آپ اگر گلو سٹک کو خریدنا چاہتے ہیں تو آپ کو 30% ڈسکاؤنٹ پہ یہ مل سکتی ہیں جتنی بھی آپ خرید سکتے ہیں. اور کوڈ دیا گیا ہے کیو آر, اس کو اسکین کر کے. تو ہم اس کو سائڈ پہ رکھ دیتے ہیں. تو یہ پیک کیا گیا ہے, یہ 10 گلو سٹک ہیں, تقریباً 7 mm کی ہے یہ. اور اسمال گلو سٹک ہے, ہم اس کو بھی اوپن کرتے ہیں. یہ اوپن کر لیتے ہیں ہم. تو یہ آپ دیکھ سکتے ہیں ہم نے گلو سٹک اور گلو گن کو اوپن کر دیا. جی تو ہم نے یہ گلو گنس اور گلو گن اور گلو سٹکس منگوائی تھی. 10 گلو سٹک اس کے ساتھ آئی ہیں. یہ ہمیں 318 روپے کی ملی ہیں دونوں چیزیں. یہ اسمال گلو گن ہے جو کہ بجلی سے چلتی ہے. تو ہم اس کا سب سے پہلے اس کے اوپر جو ڈسکرپشن دی گئی ہے وہ پڑھ لیتے ہیں. اس کے اوپر کمپنی کا نام دیا گیا ہے, ہارٹ میٹل گلو گن ہے. اور اس کے بعد پروفیشنل کاسٹ انفو, آؤٹ اسٹینڈنگ کوالٹی ہے اس میں. تو یہ آپ دیکھ سکتے ہیں پیچھے اس کی وائر بھی دی گئی ہے. ہم اس کو سب سے پہلے اوپن کر لیتے ہیں. یہ اوپن ہو چکی ہے. اس میں اس کا ایک چھوٹا سا اسٹینڈ ہوتا ہے جو کہ آپ اس کو رکھ سکتے ہیں کسی بھی جگہ پہ کہیں بھی. تو یہ ہم نے نکال لی. ہم اس کے پیکٹ کو سائڈ پہ رکھ لیتے ہیں. یہ اس کے ساتھ کیبل ہے اس کی, اور ایک چھوٹا سا سٹینڈ ہے جو کہ اس کے ساتھ آپ استعمال کر سکتے ہیں. اور یہ ہے گلو گن جو کہ بجلی سے چلتی ہے. اور یہ اس کا بٹن ہے جو کہ اس کو ہارڈ کر کے آگے سے نکالتا ہے اور آپ اس کو استعمال کر سکتے ہیں. اس کے سائڈ پہ ایک چھوٹا سا بٹن دیا گیا ہے جو کہ آپ دیکھ سکتے ہیں. اور ایک چھوٹی سی لائٹ ہے, یہ 20 volt کی ہے. فریکوینسی 50 to 60 Hz ہے اس کی. وولٹیج 110 to 240 volts تک یہ استعمال کر سکتی ہے. تو چلیے ہم سب سے پہلے اس کی وائر کو اوپن کرتے ہیں اور اس کو چلا کے چیک کرتے ہیں کہ آیا یہ کام کرتی ہے کہ نہیں کرتی. اس کے سٹینڈ کو ہم لگا ہی لیتے ہیں ساتھ تاکہ یہ ہمارے ساتھ آسانی سے ورک کر سکے. اور ہم اس کو لگا لیتے ہیں جی, ادھر بھی اور اس سائڈ پہ. اس کا سٹینڈ اس کے ساتھ لگ گیا ہے. آپ اس کو ایسے کہیں بھی رکھ سکتے ہیں. اور چلیے ہم گلو سٹک نکال لیتے ہیں. ہم نے گلو سٹک نکال لیے. ہم اس کو یہاں سے لگا لیں گے. تو یہ گلو سٹک اس کے اندر میں نے انٹر کر دی ہے اور اس کو لگا لیا ہے. تو ہم اس کو پہلے بجلی کی سپلائی دیتے ہیں. جی تو اس کو بجلی کی سپلائی دی جا چکی ہے. اور ہم اس کے بٹن کو آن کر کے چیک کر لیتے ہیں. اس کے ساتھ ایک چھوٹی سی لائٹ ہے جو کہ آن ہو جائے گی اور ہمیں یہ پتہ چل جائے گا کہ یہ آن ہوگی ہے. یہ ہم نے آن کیا اس کو, یہ گرین لائٹ جو اس پہ لگی ہوئی ہے یہ آن ہوگی ہے. تو یہ اس کا بٹن ہے. آپ ایک چھوٹی سی گلو گن ہے, آپ اس کو دیکھ سکتے ہیں میرے ہاتھ میں کتنے اچھے سے آ گئی ہے. تو ہم کسی بھی چیز کو اس کے ساتھ جوڑ سکتے ہیں. اگلی ویڈیو تک کے لیے دیجیے گا اجازت. امید کرتا ہوں کہ یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی. آئی ہوپ آپ انجوائے کر رہے ہوں گے ہمارے چینل کو. تو لازمی چینل کو سبسکرائب کر دیجیے گا. اگلی ویڈیو تک کے لیے دیجیے گا اجازت.
अल्लाह हाफिज़ व नासिर।